کہ فرشتے ایک ایک بات لکھ رہے ہیں. یعلمون ما تفعلون, جو کچھ انسان کرتا ہے یہی کچھ اسے پڑھنا ہوگا. یہ واحد وہ کتاب ہے, دنیا میں کتاب انسان لکھتا ہے لوگ پڑھتے ہیں, یہ وہ کتاب ہے جو لوگ نہیں پڑھیں گے خود پڑھنی پڑے گی. اللہ فرمائیں گے جو تم دنیا میں لکھتے رہے ہو نا, اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. میرے بندے یہ زندگی تیری تھی, تجھے سب کچھ دیا تھا, جوانی کی رعنائیاں بھی دی تھی, اقرا کتابک, اپنی کتاب خود ہی پڑھ لو, یہی تیرا حساب ہے, جو یہ کتاب کہتی ہے اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. اس میں تو نے ہدایت کی بات کی, اچھی سوچ سوچی, تیری نیتیں مبارک تھیں, تیرے اعمال اچھے تھے, آجو جنت کا پرمٹ لے لو, خود پڑھو. اگر تیری نیتوں میں فطور تھا, تیری نیت میں خلل تھا, تیری نیت میں رب کی رضا نہیں تھی, تیری نیت کے اندر لوگوں کے ساتھ عصبیت اور دشمنیاں تھی, تیری زبان سے لوگ تنگ تھے, تیرے اعمال سے لوگ تنگ تھے, تو فیصلہ تیری کتاب ہی کرے گی, تیری کتاب ہی فیصلہ کرے گی. یہ سب کچھ لکھا ہوا پڑھنا چاہیے انسان کو دنیا میں ہی. وہ کیسے؟ حسن بصری سے کسی نے کہا, آپ بھی انسان ہو, جب بھی آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو آپ آٹھ سات باتیں کرتے ہیں, بولتے نہیں زیادہ. کہتے ہیں اصل بات یہ ہے کہ میں کہتا ہوں اتنی کوئی لکھواؤں جتنی میں پڑھ کے جلدی جنت چلا جاؤں, وگرنا پڑھنی تو مجھے ہی پڑھنی. بہتر نہیں ہے کہ اتنی لکھوں کہ جلدی سے فارغ ہو کے اپنے مقام پہ پہنچوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن نازل ہوا. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها كما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. اِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ, اے مسلمان تیرا تو ایمان ہے اللہ پہ, تیرے تو ایمان کے چھ جز ہیں, تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر. تیرا اللہ پہ بھی ایمان ہوتا ہے, فرشتوں پر بھی, کتابوں پر بھی, نبیوں پر بھی, آخرت کے دن پر بھی, اور تقدیر پر بھی تیرا تو ایمان ہوتا ہے. فرشتوں سے حیا کیا کر, فرشتے تیرے بارے میں لکھتے کیا ہے. آج یہ سی سی سسٹم کیمرے سے انسان خوف کھاتا ہے, اچھا کیمرے لگے ہوئے ہیں,
ڈر جائے گا، کوئی ویڈیو بنا رہا ہے ڈر جائے گا، اچھا ریڈار اوف، لیکن ساری کے ساری چیزوں کی لیمیٹیشنز ہیں. کوئی سمندر میں چھلانگ لگاتا ہے تو کہتا ہے کہاں جاؤں گا، ڈیفیوز لائٹس وہاں تک پہنچیں گی، تلاش کر لے گی. یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے عقل دی انسان کو تو انسان نے بنائی، لیکن یاد رکھنا اتنی مائکرو ڈیٹیلز کے ساتھ کوئی ریکارڈ نہیں بنا سکتا جتنی اللہ کے فرشتے بنا رہے ہیں. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ادھر زبان سے الفاظ بولے نہیں، ادھر الفاظ ادا ہوئے نہیں، ادھر یہ آپ کے رجسٹر پہ چڑھے نہیں. بڑے بڑے ماہر جو ہے انٹری کرتے وقت کتنی فگرز بھول جاتے ہیں، حتیٰ کہ سسٹم جو ہے اس میں خرابی آ جاتی ہے. بہت کچھ انسان نے ترقی کر لی، معمولی سا وائرس آیا نہیں ہے، سب کچھ گیا نہیں، لیکن قیامت کا دن ہوگا اللہ کے فرشتے جو لکھ رہے ہیں مد بصری، جہاں تک انسان کی نظر جائے گی اس کے نام اعمال کے 99 رجسٹر پھیلائے گئے. ایک ایک چیز اس میں ہوگی، فلاں دن، فلاں سال، فلاں مہینہ، فلاں وقت، یہ وقت تھا، یہ منٹ تھے، ان سیکنڈوں میں یہ انسان یہ کر رہا تھا. کہاں چھپے گا انسان؟ یہ تو انسان کی خام خیالی ہے کہ میں چھپ جاؤں گا، اللہ تعالیٰ سے بھی کیسے چھپ سکتا ہے. اسی لیے تو کہا تھا لقمان حکیم نے جب ان کے بیٹے نے گزارش کی کہ ابا جان آپ سارا کچھ ساتھ ہی لے کے جا رہے ہیں تو کچھ مجھے بھی کچھ بتا دے، تو انہوں نے کہا تھا بیٹا گناہ کرنے کو اگر تمہارا جی چاہے نا تو کر لینا، لیکن وہاں جا کے کرنا جہاں اللہ نہ دیکھتا ہو، کر لینا، کوئی ہے ایسی جگہ؟ اگر جی چاہے تو کر لینا، لیکن اللہ کی زمین پہ نہ کرنا، کسی اور جگہ جا کے کرنا. اور کون سی جگہ جائے گا بیٹا؟ وہاں جا کے کرنا جہاں اللہ تمہیں نہ دیکھتا ہو، اور اتنے گناہ کر لینا جتنی سزا سہنے کی تیرے جسم میں طاقت.